बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन। आज हम आपके पास जिस डिस्कस इशू को करेंगे वो इशू है पाकिस्तान और इंडिया के जो आजकल मौजूदा हालात है। हम आपको पहलगाम अटैक के बारे में बताएंगे, सारा जो कश्मीर में ये पिछले दिनों अटैक हुआ है। ये जो अटैक हुआ है ये बसरन वैली है, उधर हुआ है। उसकी एक आगे पहलगाम जगह पार्क के नाम से है, ये एक मैदान सा है, वहाँ ये अटैक हुआ। ये अटैक जिस दिन हुआ है उस दिन तकरीबन वहाँ 26 लोगों को कत्ल किया गया है, जिसमें एक मुसलमान था, एक ईसाई था, बाकी 24 जो थे वो हिंदू थे। ये लड़ाई आज नहीं स्टार्ट हुई, ये लड़ाई 1993 की है। ये लड़ाई आज से 32 साल पुरानी लड़ाई है। ये कश्मीर में ये जो इलाका है, यहाँ आज से 15 साल पहले सिखों का एक इलाका है चिट्टी सिंहपुरा, वहाँ भी ये मामला हुआ था। वहाँ सिख 35 के करीब सिखों पे अटैक हुआ था, और वो सिखों ने बताया था कि वो जो लोग हैं वो साउथ इंडिया के लोग थे। ठीक है, ये उन्होंने अटैक किया था। ये कोई आज मुसलमानों पे ये डर है या पाकिस्तान पे ये डर है, ये जो इनका आज का दौर का हिटलर है ना, जिसका नाम है नरेंद्र मोदी, ये उसके कारनामे हैं। आपको पता है ये नरेंद्र मोदी, उनको उसको पता है कि ये इंडिया का काम है, वहाँ का ही काम है, उनकी सिक्योरिटी की कोताही है, उनकी अपनी गलतियाँ हैं, उनके अपने नुकसान आप खुद किए उन्होंने, इनकी एजेंसीज की, क्योंकि यहाँ हर साल काफ़ी ज़्यादा यात्री पूरे हिंदुस्तान से आते हैं। ठीक है, तो यहाँ हर साल ये मामला होता है, कई अक्सर दफ़ा होता रहता है। 1993 से ये स्टार्ट है, ये काम 32 साल पुराना ये स्टार्ट है। तो उनको चाहिए यहाँ सिक्योरिटी, अपनी फोर्सेस वगैरह अपनी यहाँ स्टैब्लिश करे। लेकिन वो उनको तो ये जो नरेंद्र मोदी है, ये इसका काम ये है कि पाकिस्तान पे और मुसलमानों पे मुखालफ करके हिंदुओं का वोट लेना। ठीक है, ये नरेंद्र मोदी की आपको एक और मैं हिस्ट्री बता दूं। नरेंद्र मोदी को अमेरिका से बैन हो गया था, अमेरिका में इसकी एंट्री बंद थी जब ये गुजरात का सीएम था। वहाँ कत्ले आम शहीद इन्होंने मुसलमानों को किया। वहाँ की सिक्योरिटी फोर्सेस ने, पुलिस ने मिलकर, हिंदुओं के साथ मिलकर इसने हिंदुओं का साथ दिया। उस वाक़े को नोटिस लेते हुए अमेरिका ने इसको सीएम के तौर पे अमेरिका एंट्री इसकी बैन कर दी। ये तो फिर दोबारा जब आपको ये सीएम से जब ये पीएम बना है, प्राइम मिनिस्टर, तो उसके बाद इसके कोई मामला उनके साथ हुए हैं, तो ये फिर अमेरिका इसकी एंट्री दोबारा स्टार्ट हुई है। ये नरेंद्र मोदी, इसका ये काम है, इसका वोट लेने का भी यही तरीका है। ये तो इस दफ़ा भी हार गया था तकरीबन, आप देखें ना, ये पिछली दफ़ा कितना फेमस था, लेकिन इस तरह ये उसके ये वोट नहीं मिले। और इंडिया के तो काम ही ये हैं कि इंडिया ने हम अपना कोई भी जो नुकसान है, अपनी कोई कोताही है, वो पाकिस्तान पे डाल देनी है। ये इसी तरह मामलात मकबूजा कश्मीर में। अब इसमें 2-3 चीज़ें मैं आपको बता दूं। इसमें हमारी यूनाइटेड नेशंस का भी बड़ा कोताही है। यूनाइटेड नेशन जो मिलिट्री ऑब्जर्वर है ना, वो आप देखें तो आज़ाद कश्मीर में वो शरेआम आपको नजर आएंगे, लेकिन जम्मू कश्मीर जो मकबूजा कश्मीर है, वहाँ वो आपको खुलेआम नजर नहीं आएंगे। वो क्या वजह है? वहाँ वो उनकी, अगर वो वहाँ एक्टिव होते तो ये मामला छोटे मोटे कभी भी ना आते। ये एजेंसीज यूनाइटेड नेशंस ने जो है, उनको ये करना चाहिए था। अब आप देखें, अगर वहाँ के मुसलमानों का होता, जो सज्जाद अहमद के नाम से एक हीरो बना है उस पालगम वैली का, बासरान का, कश्मीर में ये इस वाक़े का, उसने लोगों को वहाँ से पहाड़ से नीचे लाया है अपने कंधों पर। कई और मुसलमानों ने अपने घोड़ों पे लाया। कई मुसलमान वहां तंग है कि हमारा काम, रोजी रोटी बड़ा कम हो जाएगी। ये वो किस तरह कर सकते हैं? आप कॉमन सेंस की बात है, ये जो सारा काम है ये इनका एजेंसीज की कोताही है। आज से 15 साल पहले भी इन्होंने पाकिस्तान पे डाला था, लेकिन वो सिखों ने बताया था कि वहां सिख भी रहते हैं, सिखों ने बताया था कि ये साउथ इंडियन बोली बोलने वाले लोग थे, जिन्होंने यहाँ आकर सिखों को शरेआम कत्ल किया था। ये उस वक्त चिट्टी सिंहपुरा में ये अटैक हुआ था। 35 सिख शहीद हुए, कत्ल हुए थे इसमें। ये मामला पुराने हैं इंडिया के। इंडिया की जो गलती कुताही होती है, इंडिया वो हम पे डाल देता है। इन्होंने हमें क्या समझा क्या हुआ है? कुछ भी नहीं, ये कोई धमकी नहीं है। एक इनका वो आया था अभिनंदन, उसका आपके सामने क्या हशर हुआ था। हमने फिर भी इनके साथ मोहब्बत की। इस तरह हमारी पाक आर्मी, हमारी गवर्नमेंट इस वक्त इनको मुंह तोड़ जवाब दे रही है। वो इनको ये देखें,
یہ جنگ ہونے کے چانسز 10% ہے، اللہ معاف کرے ہے نہیں یہ چانسز، یہ یونائٹڈ نیشنز بیٹھی ہے، پوری دنیا ہے، ورلڈ ہے، ان کے وہ کور کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہ جو دھمکیاں بار بار ہے، جو معاملات ہوتے ہیں، جو کچھ ہوتا ہے، سب سے جو بری چیز ہے وہ انڈین میڈیا ہے۔ انہوں نے تو پاکستان کو اس طرح بنا دیا جس طرح پاکستان ٹیررسٹ ملک ہے، پاکستان ان کے ساتھ دشمن ہے، حالانکہ ہمارے ملک کے جو لوگ ہیں وہ انڈیا کے لوگوں سے محبت کرتے ہیں۔ اگر ہم بائی نیچر یا بائی ایک کامن سینس میں دیکھیں نا تو پاکستان اور انڈیا کے بھی لوگ پاکستانیوں سے محبت کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر یہ چیزیں ہم سارا کچھ کور کرتے رہیں، اگر ہم یہ ساری چیزیں دیکھتے رہیں کہ ہماری آپس میں عوام ہم محبت ہے، آپ نے کبھی پاکستان میں بھی سنا کسی سکھ پہ، کسی ہندو پہ، کسی عیسائی پہ، کرسچین پہ کوئی معاملہ ہوا؟ نہیں، ہمارے ملک میں حقوق ہے، ہمارے ملک میں اقلیتوں کا ہے، آپ وہاں جا کر چلے جائیں، وہ آپ کو یہ مودی جب سی ایم تھا تو اس نے بندے مروایا، مسلمان شہید کروائے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے امریکہ نے اسے بین کر دیا تھا۔ یہ ایک آپ چیک کریں، یہ سرچ کی ہوئی چیز ہے کہ اس کو امریکہ نے ایک سی ایم کو بین کر دیا کہ ہمارے ملک میں نہیں آ سکتا، انہوں نے اس کا مطلب تحقیق کر کے ڈکلیئر کیا ہی از اے ٹیررسٹ، ہی از اے ہٹلر، ٹھیک ہے۔ اسی طرح یہ پاکستان کو جو سندھ تائز معاہدہ ہے، یہ پانی کی جنگ نہیں، یہ خون کی جنگ ہوگی، یہ ایسی جنگ نہیں ہے کہ یہ ایسی صوبہ کر لیں، یہ تقریباً 65-60 پرانا یہ معاہدہ ہے، سندھ تاز معاہدہ، یہ ایسے ختم نہیں ہو سکتا کہ یہ صبح ختم چاہیں کر سکتے ہیں، اس میں یونائٹڈ نیشنز انوالو ہے، اس میں پورا ورلڈ انوالو ہے، امریکہ انوالو ہے، تو وہ اس طرح نہیں کر سکتا کہ پاکستان کے ساتھ زیادتی ہو۔ بس ان کی یہ کوتاہی ہے چھوٹی سی کہ وہ ادھر تھوڑا سا ان کو دھیان کریں کہ یا اپنی ان کی ایجنسیز کو ان کو تھوڑا سا کھینچے، وہ جو یونائٹڈ نیشنز کی اگر وہ مقبوضہ کشمیر میں اس حد تک جس طرح پاکستان میں ان کی کھلی چھوٹ ہے، اگر وہ مقبوضہ کشمیر میں کریں تو ان کو یہ جو ظلم کرتی ہے انڈین آرمی، آپ جا کر دیکھ رہے مقبوضہ کشمیر میں، تو وہ ختم ہو جائے صبح۔ آپ دیکھیں تو صحیح کہ مقبوضہ کشمیر میں انڈین آرمی کیا کیا ظلم کر رہی ہے، آپ کبھی جا کر دیکھیں تو صحیح، ہمیں بتائیں، ہم آپ کو دکھاتے ہیں، سوشل میڈیا پہ دیکھیں، کئی چیزیں ہیں جہاں آپ کو نظر آئے گا کہ یہ وہاں لوگوں کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ یہ مودی ظلم کر رہا ہے، یہ بیسکلی ٹیررسٹ۔ اگر آپ اس وقت کا آج کا ہٹلر ہے تو وہ مودی ہے، اس کا ٹرینڈ یہ ہے، اس کی طریقہ یہ ہے، اس کی سٹیج انیشیل یہ ہے کہ اس نے آپ کو اور ہمیں آپس میں لڑانا ہے، ہندو اور پاکستان کو، مسلمانوں کو اور ہندوؤں کو، پاکستان اور انڈیا کو، اور اپنے ووٹ بینک اور اپنے آپ کو ایک بہت بڑا لیڈر بنانا ہے۔ اس طرح نہیں ہوتا مودی صاحب، یہ محبت اور پیار کے ساتھ رشتے ہوتے ہیں، یہ ہماری اکٹھی سرزمین تھی، یہ بر صغیر اکٹھا تھا، یہ کوئی بر صغیر آپ کا نہیں تھا، یہ ہمارا بھی ہے۔ تو یہ ہماری عوام، آپ دیکھ لیں انڈین کوئی ایکٹر آتے ہیں یا کوئی چیزیں آتی ہیں تو کتنی محبت ان سے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ادھر سے کچھ جاتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں ہمیں بڑی محبت ملتی ہے، لیکن یہ اس طرح کے عناصر، یہ اس طرح کے ظالم لوگ، ان لوگوں نے ہمارے ملک میں افراتفری پیدا کر دی، ہمارے ملک میں نفرت پیدا کر دی، ہمیں باہمی محبت ختم کروا کے آج آپ کے سامنے ہیں انہوں نے کیا معاملات بنائے دیے، کیا کر دیا۔ 2019 میں جب ابھی نندن پاکستان میں پکڑا گیا، کیپچرڈ ہوا، اس کا کریش ہوا، تو ہماری محبت دیکھے، کسی نے اس کے ساتھ زیادتی نہیں کی، ورنہ اس کو وہاں کوئی بندے مار دیتے تو کیا کر دینا تھا، کسی نے کچھ بھی نہیں ہونا تھا، وہ خود آیا تھا ہمارے۔ لیکن ہمارے ملک میں ایک محبت کا پیکر ہے، ہم دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم محبت کرتے ہیں، ہم اخلاق والے ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہمارے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمیں نہیں سکھایا، ہمارے دین نے یہ نہیں سکھایا، ہمیں اللہ پاک نے اخلاق اور محبت پہلے بتائی ہے کہ یہ کرنی ہے، اگر نہیں کریں گے تو پھر آئے ہم آپ کے لیے تیار ہیں، پھر انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ لڑیں گے، لیکن پہلا ہمارا جو کام ہے وہ آپ کے ساتھ، پوری دنیا کے ساتھ اپنا اخلاق اچھا ہے، ہماری محبت کرنا ہے، ہمیں اتنا کمزور نہ سمجھے، ہمارے آپس میں معاملات ہوں گے، ہمارے ملک کے معاملات ہوں گے، لیکن ہم اکٹھے ہیں۔ تو یہ ہم نے آج پالگم ویلی کا 2 دن پراپر سرچ کر کے آج آپ کو یہ ویڈیو بنائی ہے کہ یہ سارا جو انٹرویو سارا ایسے ہم نے نہیں بنایا، ہم نے سارا سرچنگ کی ہے، کس کی ریئلٹی کیا ہے، اس کی کیا تفصیلات ہے، اس کی کیا چیزیں، یہ سارے یہ ڈرامے باز انہوں نے پاکستان پہ جو ان سے کام نہیں ہوتا، جو نقصان ہوتا ہے، پہلے چائنا پہ کرتے تھے، چائنا نے اس کو منہ توڑ جواب دیا، اس کے بعد ان کی جرت نہیں چائنا کے ساتھ کام کوئی ان کے اوپر الزام لگائے، اب یہ ہمیں غلط لے رہے ہیں، ہمیں لائٹ لے رہے ہیں، بس انہیں ہدایت آنی چاہیے انشاءاللہ تعالی، اللہ کے حکم سے۔ میری قوم، آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا، کسی چیز کی ٹینشن نہیں ہے، انشاءاللہ یہ ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے،
آج کے لیے میں اجازت چاہتا ہوں، جزاک اللہ۔